वज़ीर आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात, मुल्की और इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादले ख्याल, भारत की जानिब से जंग बंदी मुआहिदों की खिलाफ वर्जी और LOC पर हालिया इश्तियाल अंगेजी का भी जायजा, DGI SPR की भी मुलाकात में शिरकत। कंस्ट्रक्शन एमनेस्टी स्कीम के तहत 250 दरख्वास्तें, सिर्फ 19 मंसूबों की इजाजत दी गई। वजीर आजम सिंध के नुमाइंदे पर बरहम, इमरान खान की ज़ेर सदारत तामीराती मंसूबों से मुताल्लिक़ अहम इजलास, अंदरूनी कहानी दुनिया न्यूज़ पर। इस्तीफा दो मुहिम पर हुकूमत का जवाबी वार, कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने 2 लीगी अरकान को तस्दीक के लिए बुला लिया। इस्तीफे सिर्फ पार्टी क़यादत को दिए हैं। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी और सज्जाद अवान का मौक़िफ़, किसी लीगी रुकन ने असम्बली सेक्रेटेरिएट में इस्तीफे जमा नहीं कराए। मरियम औरंगजेब की भी तरदीद। मुर्तज़ा जावेद और सज्जाद आवान के इस्तीफे स्पीकर हाउस नहीं भेजे, अमीर मकाम भी इनकारी। 10 अरकान के इस्तीफे जमा होने का दावा, पार्टी क़यादत को जमा कराने का ऐलान। 2 फेक इस्तीफों के ऊपर इन्होंने खबरें चला दी हैं कि स्पीकर को बराह रास्त इस्तीफे मिल गए हैं, जबकि तमाम इस्तीफे मुस्लिम लीग नून के अराकीन असेंबली ने पार्टी क़यादत को जमा कराए हैं। ये फेक हुकूमत है और इसकी हर कार्रवाई फेक है। जाली हुकूमत की तमाम कार्रवाइयां भी जाली। इस्तीफों के मामले पर बेबुनियाद खबरें चलवाई जा रही हैं। नून लीगी अरकान ने इस्तीफे पार्टी क़यादत को जमा कराए। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट भिजवाने का फैसला PDM करेगी। एहसन इकबाल और मिस्टर इस्माइल की मीडिया टॉक। साल अप्रोच हो रहे हैं और सुना है कि वजीर आजम साहब अब भी ट्रेनिंग पे हैं। ये ट्रेनिंग पता नहीं कब मुकम्मल होगा और ये ट्रेनिंग करते हुए अवाम के साथ जो हशर होना है, अवाम को जो बोझ उठाना पड़ेगा, वो किससे पूछेंगे कि वो 7 साल के लिए KP में क्या कर रहे थे अगर वो अपना तैयारी नहीं कर रहे थे। हर सवाल पर क्या करूं का जवाब नहीं चलेगा। वजीर आजम अभी तक ज़ेर तरबियत हैं। खान साहब, आपके पास मसाइल का हल नहीं तो इस्तीफा दें और घर चले जाएं। बिलावल भुट्टो की ललकार। PP चेयरमैन का कराची में मलीर एक्सप्रेसवे का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। वफाक पर वादा खिलाफी का इल्जाम, NFC का हक न मिलने का शिकवा। टैक्स के मामला सिंध के हवाले करने का मुतालबा, महदूद इख्तियारात के बावजूद सूबाई आमदन में 15% इजाफे का दावा। वजीर आला सिंध का मलीर एक्सप्रेसवे का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। करप्ट और सादिक अमीन अंडे का फर्क मईशत की तबाही का सबब करार। मोहम्मद अली दुरानी की कोट लखपत जेल में शहबाज शरीफ से मुलाकात। अपोजिशन लीडर को नेशनल डायलॉग की तजवीज़। सियासत बंद दरवाजों को खोलने का नाम है, पीर पगाड़ा का पैगाम। अपोजिशन को एहतसाब के नाम पर किनारे लगाना मुल्की मफाद में नहीं। ऐसा माहौल बनाया जाए मुखालिफ लोग भी इकट्ठे बैठ सकें। सियासत में ट्रैक 2 डायलॉग शुरू किए जाए। GDA रहनुमा की गुफ्तगू। आसिफ जरदारी का 2 रोज में फजल रहमान से दूसरा राब्ता। PDM की तहरीक इस्तीफों और लॉन्ग मार्च के हवाले से तबादला ख्याल। बेनजीर भुट्टो की बरसी पर गड़ी खुदा बख्श जलसे में शिरकत की दावत। फजल रहमान साहब असल जड़ है इस फसाद की, और फजल रहमान साहब से मैं दरख्वास्त भी कर सकता हूं कि इस मुल्क की सियासत पे भी रहम करें, जमहूरियत पर भी रहम करें और अपने ऊपर भी रहम करें। और मुझे ऐसा पॉलिटिकली महसूस होता है कि वो इस्तीफे की तरफ अभी नहीं जाएंगे। मेरा ये सियासी तज्जिया है
کہ وہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لیں گے. انشاءاللہ تعالی MQM ہماری اتحادیہ ناراض نہیں ہوگی. مولانا صاحب اصل فساد کی جڑ قرار. فضل الرحمان ملک اور جمہوریت پر رحم کریں. PDM کے استعفوں کا امکان نہیں. اپوزیشن سینٹ الیکشن میں حصہ لے گی. MQM اتحادی جماعت ہے, ناراض نہیں ہوگی. شیخ رشید کی گفتگو. لانگ مارچ کرنے والوں کا لانگ گواچ چکا. مولانا کی منفی سیاست کا جنازہ نکل چکا. PDM کا ٹولہ کبھی استعفے نہیں دے گا. کنیز اول اور کنیز دوئم کی حالت قابل رحم ہے. فردوس عاشق عوام کی تنقید. سلیم مانوی والا قابل احترام شخصیت. نیب قانون پسند نہیں تو بدل لیں, ترمیم کی گنجائش ہے. شیخ رشید سے اختیارات کی کوئی جنگ نہیں. نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں, برطانیہ ڈیپورٹ کرے. شہزاد اکبر کی گفتگو. MQM کے تمام تر اعتراضات, خدشات اور MQM سے تمام تر وعدوں کے باوجود وفاقی حکومت نے یک طرفہ طور پہ منظور کر لیا ہے. ہمیں وہ جواز بتا دیجئے کہ ہم حکومت میں کیوں شامل ہیں. PTI کو یاد ہی نہیں رہتا کہ اس وقت کراچی میں سب سے بڑا مینڈیٹ اس کے پاس. وفاقی حکومت کے فیصلے کے بعد اپنے آپ کو بڑا تنہا محسوس کرتا ہے. مردم شماری نتائج پر تحفظات کا اظہار. وفاقی کابینہ کے فیصلے کے بعد سندھ کے شہری خود کو تنہا محسوس کر رہے ہیں. وزیر اعظم بتائیں حکومت میں کیوں شامل رہیں. ایوانوں سے سڑکوں پر آنے کے سوا کوئی راستہ نہیں. خالد مقبول صدیقی کی وارننگ. وفاقی کابینہ کو مردم شماری نتائج منظور کرنے کا اختیار نہیں. سندھ کابینہ نے فیصلہ مسترد کر دیا. معاملہ CCI میں لے جانے کا مطالبہ. اجلاس میں PMC کے تحت سندھ میڈیکل کمیشن قائم کرنے کا فیصلہ. وزیر خزانہ کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے نجکاری کا اجلاس. اسٹیل ملز کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی منظوری. خصوصی اسکیم کے تحت تقریباً 9,000 ملازمین کو ریٹائر کیا جائے گا. پیٹروٹیک کیس میں بری خبر. ٹیٹیان نے پاکستانی اثاثے منجمد کرنے کی کارروائی شروع کر دی. پاکستان کو سنے بغیر حکم دیا گیا. ملکی مفادات کے دفاع کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے. اٹارنی جنرل آفس کا رد عمل. کورونا ایک اور سیاستدان کی جان لے گیا. MNA نور محمد شاہ جیلانی وائرس کے باعث انتقال کر گئے. وہ کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. کورونا کی دوسری لہر خوفناک. 24 گھنٹے میں 111 ریکارڈ اموات. جاں بحق افراد کی تعداد 9,668 ہو گئی. 2,256 نئے مریض. مہلک وائرس سے 4,65,070 شہری متاثر. 38,268 ایکٹیو کیسز. کورونا سے نمٹنے کے لیے اقدامات. پشاور کے مزید 9 علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ. حیات آباد کے 2 فیز, جہانگیر پورہ, راحت آباد بھی شامل. آج شام 6 بجے سے پابندیوں کا نفاذ. اعلامیہ جاری. ڈینیل فرل قتل کیس. احمد عمر شیخ سمیت 4 ملزمان کی نظر بندی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار. سندھ ہائی کورٹ کا ملزمان کو فوری طور پر جیل سے رہا کرنے کا حکم. نام ECL میں شامل کرنے کی بھی ہدایت. اسلام آباد میں 21ویں نیشنل سیکیورٹی کورس کی گریجویشن تقریب. نیول چیف کی بطور مہمان خصوصی شرکت. قومی سلامتی کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بہترین صلاحیتیں ناگزیر ہیں. ایڈمرل امجد خان نیازی کا خطاب.
میجر جنرل افتخار حسن نے ڈی جی رینجرز سندھ کی کمان سنبھال لی. رینجرز ہیڈ کوارٹرز کراچی میں پروقار تقریب. میجر جنرل عمر بخاری نے میجر جنرل افتخار حسن کو کمان سونپ دی. بھارتی کسانوں کے احتجاج کا 29واں روز. مودی سرکار مذاکرات میں تاخیر کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے. سرکار احتجاج کو ہلکا نہ لے، مظاہرین کی وارننگ. ہریانہ اور بھارتی پنجاب میں بھارت مخالف جذبات بڑھنے لگے. نیوزی لینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کا کڑا امتحان. قومی کھلاڑیوں کی تیاریاں تیز. بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی جم کر پریکٹس. ہیڈ کوچ مصباح الحق کا مورال ہائی کرنے کے لیے لیکچر. Olha o Duende Veríssimo, olha o Duende Veríssimo, olha o Duende Veríssimo, olha o Duende Veríssimo. فنشنگ لائن سے پہلے خوشی منانا مہنگا پڑ گیا. برازیل میں موٹر سائیکل ریس میں سپیڈ کم ہوتے ہی پیچھے سے آنے والے 2 رائیڈر جیت گئے. جوش میں ہوش کھونے والا ہاتھ ملتا رہ گیا. دنیا بھر میں کرسمس کی تیاریاں حتمی مراحل میں داخل. قطب شمالی سے سانتا کلاس کے سالانہ سفر کا آغاز. لڑکیوں نے روایتی گانے گا کر رخصت کیا. محفوظ، صحت مند اور رابطے میں رہنے کا پیغام.